السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو بہت زیادہ لوگ کوئسچن کر رہے تھے ٹک ٹاک پہ اسپیشلی کہ جو نیا جو کوئی اسٹیٹ لیس کے کا کوئی لا آیا ہے نیا، تو اس کے بارے میں بتائیں۔ تو ابھی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی جو چینجز ہو رہی ہیں رولز میں یو کے امیگریشن کے متعلق، یہ ایک اور چینج جو ہے یہ ابھی آئی ہے کہ جو اسائلم سیکرز کے حوالے سے بھی کچھ چینجز آئی تھی، اب ایک اور چینج یہ ہے کہ جو اسٹیٹ لیس کا جو روٹ ہے جس سے بہت زیادہ جو فیملیز تھی ان کو فائدہ ہو رہا تھا، لیکن اب اس پہ بھی جو ہے وہ کچھ چینجز ہوں گی۔ اگر آپ میری پرانی ویڈیو دیکھیں تو تقریباً 2 سال پہلے میں نے اسی جگہ پہ ویڈیو بنائی تھی اسٹیٹ لیس کے متعلق، اس میں میں نے بتایا تھا کہ یہ آنے والے دنوں میں اس پہ جو ہے وہ چینجز کریں گے۔ تو وہی بات ہو رہی ہے، اب جو ہے وہ چینجز اناؤنس ہوں گی۔ ابھی جتنے بھی اسٹیٹ لیس ہیں ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اس لیے کہ ابھی صرف اس نے پرپوزل دیا ہے اور ابھی تک کوئی ایسا لا جو ہے وہ نہیں بنا کہ جس سے یہ کہا جائے کہ جتنے بھی جو اسٹیٹ لیس چائلڈ ہیں ان کو آنے والے دنوں میں برٹش سٹیزن جو ہے وہ نہیں دی جائے گی، کیونکہ صرف پرپوزل ہے پریٹی پٹیل کی طرف سے۔ وہ جو میں نے جو ان کی جو لاز میں جو چینجز کرنے جا رہی ہیں وہ سارا جو ہے وہ میں نے پڑھا بھی ہے، اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ اس میں جہاں ہم دوسرے لاز میں چینجز کر رہے ہیں اسائلم سیکرز کے حوالے سے، ہیومن رائٹس کے حوالے سے اور ورک پرمٹ کے حوالے سے، تو ہم اس لا میں بھی جو ہے وہ چینجز کریں گے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس لا کو جو ہے وہ فیئر یوز نہیں کیا جا رہا، کیونکہ 2015 میں سے جب یہ لا سٹارٹ ہوا تھا تقریباً 10 کے قریب اسٹیٹ لیس جو چائلڈ تھے ان کو جو ہے وہ ویزا دیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے اب تقریباً مور دین 1000 سے بھی زیادہ جو ہے ایوری ایئر اس پہ اپلیکیشنز ہوتی ہیں، اور ایوری ایئر جو ہے مور دین 1000 سے بھی زیادہ جو اسٹیٹلیس چائلڈ ہے ان کو برٹش سٹیزن دی جاتی ہے۔ اسپیشلی اس لا کا جو فائدہ ہوتا تھا وہ صرف جو ہے موسٹلی جو ہے وہ انڈینز کو ہو رہا تھا کہ ایک بچے کو جو ہے وہ نیشنلٹی ملتی تھی اسٹیٹلیس کی بیس پہ، اور اس کے بعد جو ہے پوری فیملی کو ویزے مل جاتے تھے۔ تو یہ ایک اچھا ایک تھا کہ فیملیوں کو، بہت ساری فیملیوں کو ویزے مل رہے تھے، لیکن اب اس میں بھی جو ہے وہ پریٹی پٹیل جو ہے وہ یہ لو پول جو کہہ رہی ہیں کہ یہ جو لو پول ہے اس کو بند کیا جائے۔ تو ابھی تک آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف ایک پرپوزل ہے، اور آنے والے دنوں میں جیسے اس پہ کوئی اگر یہ لا بنتا ہے پارلیمنٹ سے پاس ہوتا ہے اور اس کے پراپر لا بنتا ہے تو اس کے اوپر میں ویڈیو بنا دوں گا۔ ابھی تک کوئی ایسی کوئی نیوز نہیں ہے کہ لا بن گیا ہے، یہ صرف ایک پرپوزل ہے، اور پرپوزل دی ہے کہ اس پرپوزل میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو رولز ہے اس کو ہم ٹائٹ کریں گے، اور جو ریکوائرمنٹس ہیں جیسے کہ ابھی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ اسٹیٹ لیس لیٹر آپ کو لینا پڑتا ہے انڈین امبیسی سے، تو یہ جو ریکوائرمنٹس ہیں ہم اس کو جو ہے وہ ٹائٹ کریں گے، اور زیادہ جو ہے وہ ریکوائرمنٹ پہ جو ہے وہ ریکوائرمنٹ سخت ہو سکتی ہیں۔ تو یہ لا جو ہے یہ میرے خیال سے یہ ختم نہیں ہوگا، اس میں جو ہے کچھ چینجز کی جائیں گی، اور اس میں چینجز جو ہیں وہ جو اس کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کو تھوڑا سا سخت کر دیا جائے گا۔ تو یہی مجھے جو ہے وہ لگ رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں اگر اس پہ کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے وہ اس پہ انفارمیشن مل جائے گی۔ کرتا ہوں کہ آپ کو انفارمیشن مل گئی ہوگی کہ یہ جو افواہیں اڑ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ اسٹیٹ لیس کا لا جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، تو ابھی تک جو ہے ایسا کچھ نہیں ہوا، یہ ایک صرف پرپوزل ہے پریٹی پٹیل کی طرف سے، اور ابھی تک لا جو ہے وہ یہ نہیں بنا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ کو کوئی کوشچن ہو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں جن لوگوں نے ابھی تک جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا۔